السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، تنادى أمس ليا ليدا شوكو بيبو نبارة مني حرم شريف تما تراوي ما قرآن چانو ميا نسينة غا پارا گو فتوار اللي نسينة غا پارا يتنيا ما سورة الشورى ما اللہ گا أميشي نيري تاتمي چيمي نالي اللہ بے رودية کا چيمي نالي اللہ بے اچھو گو اللہ گا رودية کا چچے ووہنے تبوت دینے اللہ چيمي تھا رہے اچھو گو اللہ گا چچے تدینے تھا رہے اچھو گو اللہ گا تاتمی یدنا چيمي نے اچھو گو اللہ گا تاتمی یدنا گو مچيمي بو دانا پتہ بیرو اللہ کا امیشی نیرے یحب لمن یشاو اناسا اچھو گو گا اللہ کا تمیم ایک لیر ایجی بے چیمی تھا رے ویحب لمن یشاو ذکور اچھو گو چا رو گا اللہ تا یو چا لیر ایجی بے چیمی تھا او یو سو جم ذکران و اناسا اچھو گو گا اللہ تا یو چالی رے چیمی تھارے تمیمی کلی رے چیمی تھار ویجعلو من یشاو اقیما اچھو گو چاروں گا اللہ تعالی مپیبو تمیلی مپیبو پونا لیمیو لوگو دی آئے طورے بھا اللہ کا امیشی رار اچھو گو اللہ گا تا یو چالی رے جیب چیمی تھار اچھو گو اللہ گا تمیمی کلی رے جیب چیمی تھار اچھو گو اللہ تا یا چالی رہ چیمی نے تمیمی کلی رہ چیمی نے اچھو گو یا اللہ تا دمی یدنا بچیمی مو تا لیم بپیبو تمیلیم بپیبو انہو علیم قدیر اللہ میشی نیرے گا اللہ علیم پھتے اچھو میں تیرو برو اشنکیں پھتے بروگو باپی عملے سراغو اللہ اچھو میں تیرو برو اشن پھت بروگو تا یا چالی جب پی عملے بروگو تمیمی کلی رہ جب پی عملے برگو تا یو چالی ہو تمی میں کھلی گو برگو تا تمی مپی آبو دانے پتے بھی گا اللہ اچھوی میں تیرو مرو اچھے لکھیں پھتے قدیر گا اللہ چیت رو پی نینو مرو اچھے پھت اچھو گو تا جی بے لے پی نینے اچھو گو تمی جی بے لے پی نینے اچھو گو تا تمی مپی بے لے گا اللہ گا تھا نینے اللہ تا تمی پی بو مشی بو سوئے بلاو پہ سیوارے کتا بازی بلاو پہ تمارو رے تھا گو تو بازی اللہ کا پیو پیو مشیبو سوئی تادمی نیدہ یا مہبو داگو نسلیں گا پارا سورة شورا رہے ماں اللہ کا امیشی رہا رہے دکھا بیا میرا رو دینے پتہ بیرا لے اللہ امیشی رہا رہے اچھو گو اللہ چتے یا اٹھا رہے ہیں اچھو گو اللہ چھون لے یا اٹھا رہے دابرو امینے لے دہا اللہ یہ امینے بے پھٹے ہیں سورة شورا رہے ماں آیے نمبر سکو ماں آیے تاہیے لاشی رہے اری آئے کو اچندو گا نیدیں تیانے سر جنگ پھمیں سوئیں تو یہ رو دی گو اللہ گا چہوئیں آؤں پھوٹ پھوٹ تیری پھیاں اللہ لو پیرو بولی میں سورہ دو شورہ آئے نمہ سکو اللہ لطیف بعباده یرزق من یشا وہو القوی العزیز اللہ لطیف بعباده یرزق من یشا وہو القوی العزیز دی آیت تو اچھی دوگا نی دن تا تیانے سر جی پا محسوئی تو یا رو دی رہے ما اللہ پوتی مو گو اللہ گا چیمی نومو میں چیچے ہوں گو اللہ چیمی نومو میں سورة شورا آیت نما سکو اری دائمہ تسرے ما رکھا پیامیو سورة زخرف تھا ما اللہ امیشی رہے مسلمانے سی آنگے واما سولو نمولو شیئے گا اللہ کافر مشرک تے گو ترو یا اینے گو شیرے گو ارینے لیو بے بو ترو یا اینے گو ترو یا اینے یا امورے گو ترو یا اینے یا تائنے گو گا اللہ شیرے گو ارینے لیو بے بو لبیوتہم سقفا من فدت و معارج علیہ یزہرون ولبیوتہم ابوابا و سرورا علیہ یتکئون و زخرفا سلو جنہ گا کافر مشرک دیتا ہے آخرت ماں باہم ویزو مشی بھو آخرت ماں ترو تا ویزو مشی بھو جنت ماں ترو تا ویزو مشی بھو کافر ہے تو جنت سرہ مشی بھو اے
تنو مسلمانی سی آنگے ما سولو نمو لو شنگا اللہ ہا ترو یا اینے گو شوری گو رینے لو پی بو ترو یا این کھاو مو رے گو ترو یا این تائنے گو شوری گو رینے لو پی بو دبوگا دنیا ہا ترو توے پھتے مسلمانی توے مو بو مسلمانی توے اللہ ہا جنت کو سی چھرا رے مسلمانی توے آخرت شی رے مسلمانی توے اللہ ہا جنت کو سی چھرا رے تسر ہے ما سورہ زخرف توے مامے فرعونی اچاؤں گو اللہ تیم بیارا رے فرعون ہا جنکو گے رے تو کو تو چوی چو گے رے علیہ سلی ملکو مصر وحازی الانہار تجری من تحدی افلا تبصرون گاہا دی نائنگا گو بلو پائی سائنے سورا گو میرو متوی بولا دی ایجپت نائنگا گو گاہا بلو پائی سائنے دی ما سیسے نیرے چھونے میونے آلو ہا گا پھر آنے امینے سیسے نیرے مہو بولا ام انا خیر من حاد اللذی ہوا مہین ولا یکاد یمین دی موسیٰ ہا تیتے نے تو تیاؤ دی موسیٰ ہا سیدے تو تیاؤ تو دی ماں باری میں پینسے مورے شینے لو لے تو دی ماں باری میں چھانا چھوہ مورے شینے لو لے تو آ سیدے تو تیاؤ سابو مشیرے لو تیاؤ وپو مشیرے تو تیاؤ گا ہا بلو ایجب نینگا کو پائسائی نے گائی امینے دی چھونے میونے گا بلو سین سینے رے نینگا ماشیرے توری آلو ہا گائی امین کو بلو نائکھانی رے مطوی بولا سو بیرو فیراؤں گا چوی چو گیر دابی میں اللہ گا امین شیرے ایری فیراؤں گا اللہ گا جینے پیرو جیرے ماں چسو پا ماں نمیو سین بیرو اللہ گا پیسی پی دو مو گیرے ارے فرعون تی بیرے نو ماں فما بکت علیہم السماء والارض وما کانو منظرین مو با مالے تو دو گوی مالی اتی ہوں ماں مشیبو میو پٹوی با مالے تو دو گوی مالی برو ماں مشیب اللہ ارے فرعون گو تو یہ پیسے مو رے گو جیرے ماں اللہ گا نمیو کہہ رہے پیسی پی کہہ رہے چسو پا ماں فرعون جیرے ماں نمیو پیرو پیسی گے رہے تو یہ پیسے مو رے آنو چانے گے رہے تو تیوارے پا ماں تو تا گو میں لو بھرو ماں مشیبو مو با مالے گو میں لو بھرو ماں مشیبو میو پٹوی با مالے تو تا گو میں لو بھرو ماں مشیبو سولو جناگا مسلمان تو آخرت پہ پھر دے مسلمان تو دنیا ماں سیئے دی پھر سے چھنا دی پھر سے مسلمان ادی کا اومی موہا تائی پا ماں نیالو اومی دوارا مو بھو مسلمان تیاؤ چھنا لو چوالو تو کا اومی دوارا مو بھو مسلمان تیاؤ یا ادی کا اومی مو گا آخرت پا ماں موتی میں جنت جاما تو کا اومی ماں نفی قیامت نی چاہیں اچھن تو نبت بھی اللہ جہنم یا سومیا جائے گو چالے میں ایری دوگا سوشوں نے تو پھر میں نن آرے تو پھر میں قرآن چانوں میں ایری نے سینے گا پارا سورة شورا رما اللہ میشی نیرے من کانا جرید حرس الآخرت نزدہ فی عرسی ومن کانا جرید حرس الدنیا نوتہی منہ وما لہو فی الآخرت من نصیب بروگا آخرت کو شام تو دنگا اللہ توترے تو آؤ چیمین و مو میں آخرت ما توترے تو آؤ اللہ کا چیمین و مو میں بروگا دنیا کو شام تو گارا دنیا ماں بے تو گا جا ماں آخرت ماں تو دے باما ویدوشی ماں بھو وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ.